إن الحمد لله إن لله نحمده ونستعينه ونستعين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدد الله فلا غفر له ومن يهدده فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله یہ صفحہ نمبر ہے نبیت اور بانے آیت نمبر ہے آٹھ اور نو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم الناس لاخلف لا اے رب ہمارے لات نا تو ٹیڑا کر قلوبنا نا ہمارے دلوں کو بعد الحدیتا نا ہدایت مل جانے کے بعد وہ حبلانہ اور عطا کر لنا ہمارے لیے لدن کا اپنی طرف سے رحمتاً رحمت بے عطا کرنے والا ہے ربنا اے رب ہمارے بے جامع الناس لوگوں کو جمع کرنے والا ہے یوم قیامت کے دن کے لیے لا ریب ہی اس میں کوئی شک نہیں ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ لاف المعاد اپنے وعدے کے خلاف ورزی نہیں کرتا پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا تھا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دین کے اندر ٹیڑھ پند تلاش کرتے ہیں ابتغاء الفتنہ فتنے کے پیچھے باہرتے ہیں یہاں اس آیت کریمہ کے اندر دعا سکھلائی جا رہی ہے کہ اے اللہ ہمیں ٹیڑھ پن یا کجروی اختیار کرنے کے بجائے ہمیں عقل مندی کا مظاہرہ کرنا ہے اور اس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ ربنا اے رب ہمارے لا تو قلوبنا کو ہمارے دلوں کو ٹیڑا نہیں کرنا ہمارے دلوں کو تو انہیں ہدایت پر رکھنا ہے اور یہ دعا کرنی بھی چاہیے بعض اوقات ہوتا کیا ہے کہ انسان کے پاس علم آتا ہے علم کا تکبر ہو جاتا ہے علم کا بھی ایک تکبر ہوتا ہے چاہے وہ دین کا علم ہو چاہے وہ دنیا کا علم ہو بعض اوقات علم انسان کے پاس آتا ہے تکبر آ جاتا ہے اس آیت میں ہے کہ اے اللہ علم آنے کے بعد تکبر نہ آئے اے اللہ علم آنے کے بعد تو ہمیں ہدایت پر رکھے تو یہ بھی ایک بہت اہم دعا ہے اور یہ دعا ہمیں جو ہے وہ کثرت سے مانگنی چاہیے حدیث کے اندر آیا ہے نبی علیہ صاحب السلام نے فرمایا یہ دعا پڑھا کرو یا مقلیبل قلو یا مغلبل قلو سب قلبی اللہ دینی سب قلبی اللہ قاعت انس رضی اللہ عنہ فرمانے لگے اے اللہ کے رسول امن نبی کا ہم تو آپ پر ایمان لائے ہم نے آپ کی تصدیق کی ہے کیا ہمارے لیے بھی یہ دعا ہے کہ ہم دعا کریں اللہ ہمارے دلوں کو ثابت کر عطا فرما میرے ساتھ اسلام نے فرمایا ہاں تمہارے لیے بھی یہ دعا ہے اگرچہ تم ایمان لائے ہو اگرچہ تم عمل کرتے ہو اگرچہ تم نے میری تصدیق کی ہے تمہارے لیے بھی یہ دعا ہے کیوں حیری صاحب اسلام نے فرمایا انسان کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہوتے ہیں یوکل بخار کئی فیشاء اللہ جیسے چاہتا ہے انسان کا دل پھیر دیتا ہے اللہ جس کے بارے میں سمجھتا ہے نا یہ بندہ ہدایت سے ہٹ گیا ہے اللہ اس کا دل ہی پھیر دیتا ہے چاہے اس کے پاس علم ہو نہ ہو بعض لوگ ہوتے بعض لوگوں کے پاس علم بھی نہیں ہوتا ایسے ہی اٹکل بچوں سارا دن بیٹھے لگاتے رہتے ہیں اور بعض لوگوں کے پاس علم ہوتا ہے علم ہونے کے باوجود وہ ہدایت سے ہٹے ہوتے ہیں کیونکہ انہیں علم کا بخار ہو جاتا ہے علم کا بخار بہت بہت بڑا نقصان کرتا ہے انسان کا علم کا تکبر اسے ہو گیا ہے اپنے آپ میں اتراتا پھرتا بس میرے پاس بہت علم ہے تو یہ چیزیں بھی انسان کو تباہی کی طرف لے جاتی ہیں ابتغاء الفتنہ کی طرف لے جاتی ہیں انسان فتنے کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے لوگوں کو گمراہ کرتا رہتا ہے تو بہرحال یہ دعا مانگنی چاہیے آگے ہے روبانہ ان کا اے اللہ تو دنیا میں لوگ جمع نہیں ہوتے کل قیامت کے دن تو نے جمع کرنا ہے اللہ اس قیامت کے دن ہمارے لیے رحمت عطا فرما یہ پیچھے ہے نا وہ حب الام اللہ تو اللہ قیامت کے دن ہم تیری رحمت چاہتے ہیں ان اللہ علیہ ملف اے اللہ تو اپنے والدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا اصل چیز جو ہے جو ان تین آیات میں دو یہ ہے ایک پیچھے ہے اور را سے فون افلع علم ہے انسان جب بھی دعا مانگے اے اللہ مجھے را سون افل علم عطا فرما علم میں مضبوطی عطا فرما آپ محدثین کے واقعات پڑھ کے دیکھ لیں حیران ہو جائیں گے ابن طیامیہ رحمۃ اللہ علیہ ایک ایک مسئلے کے لیے پتہ نہیں کتنی دفعہ قرآن سارا مکمل پڑ جاتے تھے ایک مسئلے کی وضاحت کے لیے بلکہ سید انام المبالا کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کا ایک بدے کے ساتھ مباحثہ ہو گیا علمی مباحثہ بات چیت ہو گئی اب اس نے ایک دلیل کے طور پر حدیث پوچھ لیں امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ وہ امام ہیں جنہوں نے صحیح مسلم لکھی ہے امام بخاری کے بعد یعنی صحیح بخاری کے بعد جس کتاب کو درجہ حاصل ہے وہ مسلم ہے صحیح مسلم ہے یعنی محدثین کے نظر میں دوسری سب سے صحیح ترین کتاب اس کے امام میں امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ حدیث کا نہیں پتہ چلا کہتے میں پتہ کر کے آتا ہوں گھر چلے گئے لائبریری میں بیٹھ گئے حدیث تلاش کرنا شروع کر دی اب حدیث دیکھی جا رہے ہیں اتنے میں ایک بندہ آیا انہوں نے کھجوروں کا ٹوکرا پاس رکھ دیا حدیث کی تلاش میں صبح ہو گئی حدیث مل گئی کھجوروں کا ٹوکرا ختم ہو گیا پھر کیا ہوا وہ کھجوریں پورا ٹوکرے ہی کھا لی کہتے ہیں کہ انہیں کھجوروں کی وجہ سے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی موت واقع ہو گئی بہت ہو گئے علم کے اندر اتنے مغن ہو گئے تھے محدثین کرام اور فی العلم تھے علم کے اندر پخت کی بہت بڑی چیز ہے دو چار کتابیں پڑھنے سے بندہ عالم نہیں بنتا بندہ مفتی نہیں بنتا ہمارے یہاں کتابیں تو دور کی بات ہے لوگ دو چار مسئلے پتہ چل رہے ہیں اپنے آپ کو مفتی سمجھنا شروع کر دیتے فتوی دینے شروع کر دیتے تیرا کام فتوی دینا نہیں ہے اگر تیرے پاس علم بھی ہے تو تیرا کام فتوی دینا تو نہیں ہے وہ کسی کو غلط فتویٰ دے کے غلط رہنمائی کر کے کسی کی دنیا بھی تباہ کر دیتے ہیں بعض لوگ آخرت تو پھر تباہ ہو ہی جانی ہے اس لیے انسان کے پاس پہلے علم علم حاصل کرے اور علم الراسقون فی کون علم ہے قرآن میں اس کی تعریف ہے کہ تم نے علم کے اندر پختگی علم کے اندر مضبوطی ہونی چاہیے تو بہرحال جو لوگ علم کے اندر پختگی نہیں رکھتے صرف علم حاصل کرتے ان کا حشر کیسے ہوتا ہے ابو غالب یہ تابعی ہے یہ بیان کرتے ہیں ابو ماما بحلی رضی اللہ عنہ کے ساتھ میں چل رہا تھا اب سابی رسول کے ساتھ تھے دمشق کی مسجد کا راستہ تھا اچانک روک آگے دیکھا آگے سر ہی سر پڑے ہوئے پوچھا یہ کنتے سر ہیں ان کو بتلایا گیا یہ خارجیوں کے سر ہیں جو عراق سے لائے گئے وہاں پہ رک کر کہنے لگے یہ آسمان میں اللہ ان پر آسمان سے لالت نازل فرمائے یہ آگ کے کتے ہیں تین دفعہ یہ جملہ بولا یہ خارجی آگ کے کتے ہیں یہ خارجی آگ کے کتے ہیں بولنے کے بعد رونا شروع کر دیا ابو ماما بابلی رضی اللہ عنہ سے لوگوں نے پوچھا جو ساتھی تھے ابو بالک انہوں نے پوچھا آپ روتے کیوں ہیں کہا روتا اس لیے ہوں یہ ہم میں سے تھے یہ مسلمان تھے دین سے ہٹ گئے دین سے پھر گئے آج یہ دنیا میں کائنات کے دنیا کے اندر سب سے بدترین لوگ ہیں جب بعض او انسان کے پاس یہ وہی وہ لوگ تھے جنہوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلاف یہ کہا تھا یہ جملہ بولا تھا کہ ہمیں حضرت علی نہیں بلکہ قرآن چاہیے قرآن سامنے رکھ کر لوگوں کو فتنوں میں مبتلا کیا تھا ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب فیصلہ کر لیا تھا امیر معاویہ کے ساتھ مل کر صلح کا انہوں نے کہا ہمیں صلح نہیں چاہیے ہم کو قرآن کے مطابق فیصلہ کریں گے یعنی صحابہ اکرام آپس میں صلح کر رہے ہیں یہ صحابہ کرام کے خلاف قرآن کا کارڈ کھیل کر استعمال کر کے لوگوں کو انہوں نے گمراہ کیا تھا اور پھر پھر ایک اور حدیث کو اگر ساتھ ملا ہے غزوہ حنین کے موقع پہ نبی علیہ صاحب السلام کے بعد بہت سارا مال آیا تھا آپ مال کی تقسیم کر رہے تھے ایک بندہ کھڑا ہو گیا کہنے لگا آپ انصاف نہیں کر رہے تھے اس کو یہ جملہ بول رہا ہے نبی علیہ صاحب السلام اور میں اللہ نے مجھے انصاف کرنے والا بھیجا ہے بلا اس دنیا میں مجھ سے بڑھ کر انصاف کرنے والا کون ہے جب وہ چلا گیا ضمر رضی اللہ فرمان لگے اللہ کے سر میں اس کو قتل نہ کر دوں فرمایا نہیں اس کو قتل نہیں کرنا پھر نبی علیہ صاحب السلام اس وقت فرمایا تھا فرمایا تھا اس کی پشت سے اس کی پشت سے ایسے لوگ نکلیں گے وہ ایسی ایسی نمازیں پڑھیں گے اتنا اتنا قرآن پڑھیں گے تمہیں اپنی نمازیں حقیر لگنی شروع ہو جائیں گی یار میں تو کرتا ہی کچھ نہیں ہوں میرے پاس علم ہی کچھ نہیں ہے جتنا ان کے پاس علم ہوگا لیکن اس وقت کے کائنات کے بدترین لوگ ہوں گے خارجی ہوں گے قرآن ان کے حلقوں سے نیچے نہیں اترے گا تو یہ ہیں وہ لوگ مراد جو ابتگا الفتنہ تلاش کرتے ہیں تو پیچھے امام ابو امامہ بغری رضی اللہ عنہ نے یہی آئی طلاف کی تھی جب انہوں نے کہا تھا نا یہ خارجی ہیں یہ کائنات کے بدترین لوگ ہیں ساتھ انہوں نے یہ آئےت کریمہ پڑھی تھی ابتگا الفتنہ وہ بتگا تھا ابھی نہیں کہ یہ وہ خبیص لوگ تھے جن کے پاس علم آیا اور علم آنے کے باوجود انہوں نے غلط راستے اختیار کیے انسان کے پاس اگر علم آ جائے تو انسان کو چاہیے مزید پختہ علم کی طرف مسئلے کا پتہ نہ ہو دین کا پتہ نہ ہو خاموش ہو جائے اب دیکھیں نا امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ مسئلے کا نہیں پتہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بندہ ہے اس نے چالیس سوال کیا کہا مجھے جواب نہیں آیا اور کہا آپ اس وقت کے موجودہ زمانے کے سب سے بڑے امام ہیں آپ کہتے ہیں مجھے مسئلے کا نہیں پتہ کہا نہیں پتہ ہم سمجھتے ہیں شاید ہماری توہین ہو گئی ہے اگر میں اتنا جملہ بول دوں مجھے مسئلے کا نہیں پتہ تو میری تو یہ توہین ہے یہ توہین نہیں ہے تو ارغا سے کو نفیلا علم یقون بھی جب انسان کے پاس علم پختہ آتا ہے انسان علم کی جذجو میں رہتا ہے پھر انسان دعائیں کرتا ہے ربنا لا تضی الو بنایا علم آ گیا اب مجھے ہدایت میں رکھنا کہیں یہ جو فسادی لوگ ہیں یہ مجھ پر حاوی نہ ہو جائیں ان کا فساد مجھ پر حاوی نہ ہو جائے رب بنا لا تجھے جی کلو بنا ویسے ہی دبا کیسے مانگا رب بنا لا تجھے جی کلو بنا اللہ ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر یا ان بل قلوب ثبت کلو بنا اللہ اے اللہ سبت کل بھی اللہ اے اللہ ہمارے دلوں کو یا اللہ میرے دلوں میرے دل کو ثابت قدمی عطا فرما تو دلوں کے ثابت قدمی اس دور میں ضروری ہے دل ٹیڑا ہو گیا دل کا نقصان انسان کی دنیا بھی تباہ کر دیتا ہے انسان کی آخرت بھی نبھا کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایسے لوگوں کے بڑے سخت طلب تھے ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک بندہ آیا مدینہ میں آ گیا متشاب ہاتھ کے پیچھے چلتا تھا وہ بندہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا پتہ چل گیا کہ لوگوں سے ایسے الٹے پلٹے مسئلے پوچھتا رہتا ہے دو چار سوال اس نے رکھے ہوئے لوگوں کو گملہ کر رہا ہے حضرت عمر رسی اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے پاس بلا لیا اور کہا بھی یہ کیا کر رہے ہو ان کے پاس نہ وہ کھجوروں کے خوشک کھوچے کھوشے تھے پڑے ہوئے ان کی جڑیں پڑی ہوئی تھی اس کے سر میں مار مار کے لہو لہان کر دیا اس نے کہا جی میری توبہ آئندہ میں ایسے سوال نہیں پوچھوں گا تو میں تو لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے مار مار کے اسے زخمی کر دیا تھا ایسے الٹے پھولٹے سوال لوگوں سے پوچھتے رہتے ہو جو دین ہے جو حق ہے وہ پوچھو جس کا احکام و مسائل کے ساتھ تعلق ہے وہ پوچھو لوگوں کو گمراہ کیوں کر رہے ہو بعض لوگ قرآن سے ہی مسئلے نکال نکال کر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں صحابہ کرام ایسے لوگوں کو سزائیں دیتے تھے بہرحال بات کرنے کے مقصد یہ ہے انسان کو ہمیشہ علم کی جستجو میں رہنا چاہیے کبھی بھی اپنے علم پر تکبوں جتنا پتہ ہے پتہ ہے جتنا نہیں پتہ نہیں پتہ علم کا تکبر اس سے بچیں اور یہ دعائیں پڑھا کریں رب بنا لا نالی کو ربانہ بالحلّا و حب الام اللہۃ کا رحمہ الہ جتنا بھی علم دے دے اپنی طرف سے ہمیں رحمت میں رکھنا تیری رحمت میں رہیں گے ٹھیک رہیں گے اگر تیری رحمت ختم ہو گئی تو اہل ہم توقع برباد ہو جائیں گے ان کا انت و حق اور ربانہ ان کا جام الناس کل قیامت بھی نہیں اللہ تُ السمے تو سب کو جمع کرے گا لا رہی بہ اس میں کوئی شک نہیں ہے انَ اللہ علیہف المیہ حاد اللہ ہمیں تو اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا اس لیے کل قیامت کے دن بھی ہمیں اپنی رحمت کے سائے تلے رکھنا واقع الحمد للہ